बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म्स डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। नया हफ्ता हमारे सर के ऊपर फिर खड़ा हुआ है और नई दुआओं के साथ इसका आगाज करेंगे। नई उमंगें हैं और अल्लाह ताला से दुआ यही है कि हमारी सारी नेक तमन्नाएं अल्लाह ताला जो है वो पूरी फरमाए और इस दुनिया की भी खैर करे, मुस्लिम उम्मा की भी खैर करे अल्लाह ताला। और उम्मीद यही रखी जा सकती है कि जो आने वाला टाइम है, अब तो खैर डे बाय डे चीज़ें जो हैं वो इंटेंसिफाई हो रही हैं, जंगें लगी हुई हैं और चीज़ें हैं, मगर इसके अंदर भी हम अमन और सलामती की दुआ मांगते हैं। अच्छा, इसके अलावा मैं ये अर्ज़ करूँ कि ये चैनल जो है आपका अपना चैनल है और आप अगर इस पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ, बहुत बहुत खुशामदीद आपको। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा। और अगर आप हमारे प्रॉपर सब्सक्राइबर हैं, इसको रिपीट विजिट पे देखते हैं, तो मैं आपका बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ, शुक्रगुजार हूँ अल्लाह ताला का, और आपका भी मशकूर हूँ कि आप हौसला अफजाई करते हैं। जो भी मामलात अभी तक हैं चैनल के आपके, वो आप लोगों की पैट्रनेज की वजह से हैं, बहुत शुक्रिया। इसके अलावा अगर आप अपनी कोई पर्सनल रीडिंग, पर्सनल कैलकुलेशन, जायचा बनवाना चाहते हैं, कोई कॉर्पोरेट रीडिंग लेना चाहते हैं, इसके अलावा कोई आपके मामलात हैं, कोई साइकोलॉजिकल इश्यूज हैं, कोई सोशल इश्यूज हैं, प्लानिटरी रेमेडीज अगर आप चाहते हैं, तो ये नंबर जो हैं दो स्क्रीन के ऊपर फ्लैश हो रहे हैं, आप उन पे कॉल कीजिए ताकि कुरान पाक से रंग, रोशनी और खुशबू से आपके जो भी उलझे हुए मामलात हैं उनके सुलझाव के लिए कंसल्टेशन आप मुझसे इन नंबर्स पे अपॉइंटमेंट बुक करके कर सकें। और उम्मीद यही करता हूँ इंशाल्लाह कि हर तरफ अल्लाह ताला खैर वाले मामलात करेगा इंशाल्लाह। जी नाज़रीन, जो हमारा दूसरा बुर्ज है वो है बुर्ज सौर। और सौर को हम इंग्लिश में टॉरस कहते हैं। और इस हफ्ते की रीडिंग में आपके सामने अर्ज करता हूँ। एक चीज़ मैं और भी बताता हूँ कि 1 मई को जुपिटर खैर बरकत से रिलेटेड जो सैयारा है वो ट्रांजिट करेगा इसमें टॉरस में। उसके ऊपर अलहदा जो है वो वीडियो मैं करूँगा इंशाल्लाह, वो बताऊँगा आपको। बहरहाल इस हफ्ते के लिए मैं टॉरस का बता देता हूँ, जिसका अरसा 21 अप्रैल से 21 मई तक का कंसिडर किया जाता है। यानी जो इस अरसे में लोग पैदा होते हैं उनका ताल्लुक बुध सौर से होता है, जिसका हाकिम सैयारा वीनस यानी ज़ुहरा है, या वो अफराद जिनके नामों के पहले हरूफ बे और वाव हैं, वो भी ये समझ सकते हैं कि उनका ताल्लुक जो है वो बुध सौर के साथ है। तारीख पैदाइश उनकी अगर कोई फ़र्क है तो ये समझना ज़रूरी है कि नाम का पहला हरफ जो होता है वो बहुत ज़्यादा असरअंदाज होता है आपकी ज़िंदगी पे, और वही ज़्यादातर कंसिडर किया जाता है कि आपका जो सैयारा या आपका जो सितारा या जो ज़ोडिएक साइन पूछते हैं उसकी क्वालिटीज़ आपके नाम के पहले हरफ के साथ जुड़ी हुई होती हैं। इससे मंसूब दिन जो है वो जुमतुल मुबारक का दिन है। दिन सारे याद रखिएगा अल्लाह ताला के बेहतरीन होते हैं। बे और वो मैंने आपसे कहा है, ठीक है। इसके अलावा 6 इसका नंबर जो है लकी नंबर कंसिडर किया जाता है, और हल्का नीला या सब्ज रंग जो है वो इससे रिलेट करते हैं कि ये गुड लक लेके आता है या अच्छी हेल्थ लाता है अगर अल्लाह का हुक्म हो तो। और इसके अलावा जो पत्थर आपकी तकदीर तो नहीं बदल सकते, वो पत्थर जो हैं सिर्फ दवाई के तौर पे शिफा अल्लाह के हुक्म से पहुंचाने का काम दे सकते हैं, वो पत्थर ओपल और सब्ज पुखराज हैं। इसके अलावा अगर आप एमरल्ड पहनना चाहें तो इक्वली गुड है। इसके अलावा ये जो खाकी बुर्ज है, अर्थ इसका साइन है। इसकी जो इस हफ्ते की रीडिंग है उसको बताने से पहले मैं ये अर्ज कर देता हूँ, ये आप सब के लिए है। अगर आपका बुर्ज सौर है, आपका जिंदगी के किसी भी शोबे के साथ ताल्लुक है, ये रीडिंग जो है ये आपके लिए। मैं यहाँ पे ये कहूँगा जी कि अगर आपने कोई काम करना ही है, कोई काम करना ही चाह रहे हैं, तो फिर थोड़ा सा वेट करें आप। यानी कोई बिजनेस करना चाह रहे हैं, कोई नई जॉब स्विच ओवर करना चाह रहे हैं, तो या किसी मतलब और किसी ऐसे काम में जाए तो थोड़ा सा प्रोफेशनली आपको वेट करना चाहिए।
کچھ جو کاروباری افراد ہیں ان کو قرض کے معاملے میں جو مودریشن تھی، پریشانی تھی، کوئی آپ سمجھیں رکاوٹ تھی، کوئی پیپرز پورے نہیں تھے یا کچھ کوئی ڈاکومنٹیشن کا ایشو تھا، وہ پریشانی اس ہفتے ٹھیک ہو جائے گی انشاءاللہ، دور ہو جائے گی. اور کوشش آپ نے یہ کرنی ہے یہ قرض لے لیں، مزید قرض آپ نے نہیں اپلائی کرنا یا نہیں لینا. اور دوسرا یہ کرنا ہے کہ جو بھی آپ کے موجودہ ریسورسز ہیں ان میں رہتے ہوئے آپ نے گزارا کرنا ہے. شادی شدہ افراد جو ہیں ان کی جو کوئی غلط فہمیاں پیدا ہوئی ہیں اپنے لائف پارٹنرز کے ساتھ، وہ دور ہوتی ہوئی نظر آئیں گی اس ہفتے میں انشاءاللہ. اور جو بے اولاد جوڑے ہیں، بے اولاد افراد ہیں، اللہ تعالیٰ ان پہ خاص کرم کرے گا اس ہفتے میں. ٹورس والے جو جوڑے ہیں یا ٹورس مرد ہیں یا ٹورس خاتون ہیں، اللہ تعالیٰ اولاد کی خوشخبری جو ہے وہ آپ کو عطا کرے گا انشاءاللہ. اور دوسرا یہ کرنا ہے کہ آپ نے جو دوسروں کے معاملات چل رہے ہیں، کوئی لڑائی جھگڑا بحث مباحثہ، آپ نے بیچ میں جمپ ان نہیں کرنا، آپ نے دور رہنے کی کوشش کرنی ہے. اور منڈے والے دن جو ہے جو ملازم پیشہ افراد ہیں یا ملازمت پیشہ افراد ہیں، ان کو ملازمت سے ریلیٹڈ کوئی پازیٹیو، کوئی اچھی خبر جو ہے وہ ملتی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ تعالی. اور شام کا ٹائم جو ہے وہ اوور آل آپ کے لیے بات کر رہا ہوں، دوستوں سہیلیوں کے ساتھ گزارتے ہوئے یا گزارتی ہوئی آپ لوگ نظر آئیں گے. اس کے علاوہ منگل والے دن جو ہے آپ نے یہ کرنا ہے، خاص طور پہ ہاؤس وائفز نے شاپنگ کے لیے جاتی ہوئی نظر آتی ہیں. اور جو شاپنگ ہے اس کے دوران احتیاط کرنی ہے. آپ کو کوئی آپ سے کوئی مطلب زیادہ قیمت وصول کرے، کوئی قیمت اچھی وصول کر کے چیز آپ کو ہلکی دے دے، آپ نے دھیان رکھنا ہے. اور دوسرا بچوں سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں ان کے اوپر آپ نے گہری نظر رکھنی ہے. اور اس کے بعد بدھ والے دن آپ نے یہ کرنا ہے کہ ڈرائیونگ جو لوگ کرتے ہیں، جو ڈرائیونگ کے پیشے کے ساتھ منسلک ہیں، ٹورینز یا جو خود ڈرائیو کرتے ہیں، انہوں نے بہت محتاط ہو کے ڈرائیونگ کرنی ہے. خدا نخواستہ کوئی پرابلم اللہ نہ کرے کہ ہو سکے، یہ چیز نظر آتی ہے، احتیاط کرنی ہے. اور جمعرات والے دن یہ ہے کہ جو آپ کے نیبرز ہیں، پڑوسی جو ہیں، ان کے ساتھ کوئی نیا اختلاف خدا نخواستہ پیدا ہو سکتا ہے، کوئی چیز جو ہے وہ ٹریگر کر سکتی ہے. اس پہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ خاموشی اختیار کرنی ہے اور سمجھ بوجھ سے آپ لوگوں نے کام لینا ہے. جمعے والے دن اس طرح ہے کہ جس پہ آپ نے بھروسہ کیا ہے وہ آپ کے بھروسے پہ پورا اترے گا انشاءاللہ. اور شام کا وقت جو ہے آپ کو نظر بھی آتا ہے اس میں کیلکولیشن میں، آپ کو بچوں کے ساتھ گزارنا چاہیے، فیملی کے ساتھ جو ہے وہ گزارنا چاہیے. اور سیٹرڈے کو، ہفتے والے دن، کوئی پیمنٹ جیسے آپ کی رکی ہوئی ہے، بزنس والے لوگ ہیں یا نارمل جو لوگ ہیں، کوئی ادھار دیا ہوا کسی کو کافی عرصے سے نہیں مل رہا ہے، وہ انشاءاللہ تعالی وصولی ہوتی ہوئی یا بازیاب ہوتی ہوئی یا دوبارہ واپس آپ کے پاس آتی ہوئی وہ چیز نظر آئے گی. یعنی اضافی انکم جو ہے، رقم جو ہے وہ آئے گی. اس کے علاوہ بیرون ملک سے کوئی اچھی خبر جو ہے وہ آپ کی سماعت میں آ سکتی ہے، آپ سن سکتے ہیں، سن سکتی ہیں. اور یہ ہے کہ بن بلائے مہمان جو ہیں ان کی آمد متوقع ہو سکتی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ اتوار والے دن اگر آپ کے کوئی لیگل ایشوز ہیں تو آپ اپنے جو بھی لیگل کنسلٹنٹس ہیں ان کے ساتھ ملیں، اچھے سے جو ہے وہ چیز تیار کریں اور پھر جو ہے اس کی پریزنٹیشن کریں. اتوار کا دن ویسے بھی لیگل افیئرس کے اندر پازیٹیولی چیزوں کو میک اپ کرتے ہوئے وہ نظر آتا ہے. اب آتے ہیں کہ پڑھنا کیا ہے. اس ہفتے آپ نے سورہ نور جو ہے اس کی تلاوت کرنی ہے. وقت آپ کوئی مقرر کر لیجئے، صبح کا وقت کر لیں، رات کا کر لیں. سورہ نور جو ہے وہ آپ نے کرنی ہے تلاوت. اول و آخر آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. اور اس کے علاوہ درود السلام کی کثرت کرنی ہے، استغفار کی کثرت کرنی ہے، کیونکہ درود السلام ایک ایسا خوبصورت ترین عمل ہے اس کائنات کا کہ جو ہمارا مالک اللہ رب العزت ہر وقت اپنے فرشتوں کے ساتھ کرنے میں مصروف عمل ہے. اس کے علاوہ اپنے معاملات جو ہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ، اس کی جو مخلوق ہے اس کے ساتھ اچھا سلوک کر کے ٹھیک رکھیں. جی ناظرین، صدقات کی جہاں تک بات ہے تو صدقات ہمیشہ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ مستحقین کو دینے چاہیے. مستحقین کون ہوتے ہیں؟ چیریٹی آلویز بگنز ایٹ ہوم، یہ ایک ایڈیم ہے انگلش کا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی چیریٹی کرنے لگیں، صدقہ کرنے لگیں، تو اپنے ارد گرد دیکھیں، جو اپنے قریبی یا قریب ترین لوگ ہیں ان میں آپ کے بہن بھائی، ہمارے بہن بھائی بھی ہو سکتے ہیں، ہمارے رشتہ دار بھی ہو سکتے ہیں، دوست عزیز بھی ہو سکتے ہیں، محلے دار بھی ہو سکتے ہیں. تو صدقات ہمیشہ ان کو دیں.
اور آج کل جو دور ہے سب سے زیادہ مشکل جو وقت ہے وہ یہی ہے کہ 2 وقت کی جو روٹی ہے وہ پوری ہو جائے. تو اناج سے ریلیٹڈ جو صدقات ہیں وہ دینے چاہیے. اس میں آپ دیکھ لیجئے گندم ہو سکتی ہے، آٹا ہو سکتا ہے، چاول ہو سکتے ہیں، چینی ہے، جو بھی کھانے پینے کی اشیاء ہیں آپ وہ ضرور صدقے میں دیں. اور کوشش کریں کہ جس کو آپ صدقہ دیں انسان کو آپ بتا دیں اس کو کہ جناب یہ صدقہ ہے، مگر اس طریقے سے بتائیں کہ اس کی عزت نفس جو ہے وہ بالکل مجروح نہ ہو، کیونکہ آپ اس کے اوپر کوئی احسان نہیں کر رہے. صدقہ تو رد بلا ہے. آپ اللہ کے دیے ہوئے میں سے ہی کسی کو اگر دیں گے نا تو وہ اللہ کی طرف سے ہی ہے. اور اگر آپ استعداد رکھتے ہیں کوئی اور نہیں رکھتا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی آپ پہ، اور آپ اس کے لیے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کو بھی اس قابل کرے کہ وہ بھی استعداد رکھے اور وہ بھی صدقہ دے جس کو بھی آپ دے رہے ہیں. اس کے علاوہ جو چرند پرند ظاہر ہے ان کو تو بتانا نہیں ہوتا، وہ تو اللہ کے ہاں ہمارا ریکارڈ ہوتا ہے. چرند پرند کو بھی آپ سرو کریں، آبی مخلوق کو بھی سرو کریں. ان کو بھی آپ جو غذا ہے، دانہ دن کا ہے یا جو بھی آپ غذا ہے چرند پرند کی، وہ ضرور صدقے میں دیں. اور یہ یاد رکھیے کہ صدقہ جو ہے وہ ہر بلا کو ٹالتا ہے، رد بلا ہے.